برشتان رحمت برشتان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے زائرین کے لیے جو ہے نا خاص اس خاص جگہ کا انتظام کیا ہے اور جو ہے نا اس سے پہلے جو ہے نا زائرین کے لیے کوئی ایسے جو ہے نا جگہ نہیں تھا اور زائرین بالخصوص جو ہے نا لیڈیز اور بچے جو ہے نا اس میں جو پہلے ریسٹ ہاؤس تھے اس میں خوار ہوتے تھے ایف سی زندہ باد میجر جنرل شیرف گن زندہ باد بہت مطمئن ہوں اور خاص کر ایف سی والوں سے جو انہوں نے بہت صحیح معنوں میں ہمیں سپورٹی دی ہے یہ جگہ کا بندوبست کیا ہے ہمارے لیے اور یہاں رہائش اور کھانا پینا ہر چیز سہولت ہے پہلے تو جس طرح ہم لوگ رہ رہے تھے اور اس میں جدھر ریسٹ ہاؤس تھے وہاں تو کچھ ہوئی نہیں یہاں میں نے بھی دیکھا ہے ہر کمرے میں جا کے دیکھا ہے بہت بہترین کارپیٹ بچھا ہوا ہے ہر چیز پنکھے سارے بہت بہترین ہے بس میں گورنمنٹ بلوچستان خاص کر ایف سی بلوچستان سے شکریہ ادا کرتا ہوں ہم لوگ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ زائرین کے لیے یہاں پہ ہم لوگ کا کوئی رہائش نہیں تھا اور ہم لوگ کا سارے بڑے بچے عورت سب پر کوئی ادھر کھلے میدان میں رہتے تھے ابھی شکر الحمدللہ ہم لوگ کے لیے ایف سی بلوچستان یہاں پہ بہت اچھے اور بالخصوص ہم لوگ کے لیے زائرین کے لیے بہت اچھی بندوبست کیا